کلاک ٹاور مکہ میں پہنچ گئے ہیں. مسجد الحرم مکہ ماشاء اللہ. Weather is very pleasant here. Sun is gone. It's a huge building over there. It's a clock tower. Alhamdulillah, Alhamdulillah, I offered my Zuhr prayer here. Alhamdulillah. It's about 1 p.m. here. And Zuhr time is 12:18. 12:15 or 18? 12:18 is the Zuhr time here. الحمدللہ الحمدللہ. السلام علیکم تمام بہنوں بھائیوں دوستوں کو اور میرے اہل و عیال کو اور جو بھی بھائی میرے جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کے لیے خوشخبری ہے. الحمدللہ میں نے عمرہ کر لی ہے. میں خانہ کعبہ ماشاءاللہ اللہ کا گھر جو ہے اللہ کا گھر اللہ نے دیدار کروا دیا. مس بھی کر لیا بہت اچھی طرح گلے لگا کے میں نے چوم چوم کے پیار کر کے جتنا قریب جا سکا تھا اس کے ساتھ جو ہے پیار کیا اور اپنی زندگی کی میری جو خواہش تھی اللہ پاک نے پوری کر دی ماشاء اللہ. اٹس ریننگ. سعودی عرب میں بارش ماشاء اللہ. اللہ کے گھر جا رہے ہیں اور بارش ہو رہی ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ شکر الحمد للہ. یہاں سنا چھ چھ مہینے بارش نہیں پڑتی. ہمیں اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائی یہاں پہ شکر الحمدللہ. اس وقت میں مکہ میں ہوں اور اب خانہ کعبہ کی طرف جا رہا ہوں. یعنی ہاف اے کلو میٹر کا ڈسٹنس ہے اور ماشاءاللہ اب تھوڑی دیر میں مکہ شریف پہنچنے والا ہوں. لیکن اس سے پہلے مجھے مسجد عائشہ جانا ہے ٹیکسی لے کے احرام باندھنے کے لیے. وہاں سے باندھ کے پھر میں مکہ میں جو ہے خانہ کعبہ کی طرف آؤں گا. لیکن پرٹیکولرلی آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری بارش ہو رہی ہے یہاں پہ. الحمدللہ ایک عمرہ کر لیا ہے اب دوسرے عمرے کی تیاری ہے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. بارش الحمدللہ الحمدللہ. او کلاؤڈی ویدر. شکر الحمدللہ ہر چیز جو ہے وہ معجزاتی ہو رہی ہے یہاں پہ ماشاءاللہ. اتنا ہی نور ہے اللہ تعالیٰ کا اتنی رحمتیں ہیں برکتیں ہیں ماشاءاللہ یہاں پہ. اور اس میں ایک اور چیز یہ میں آپ کو دکھاؤں. یہ دیکھیں وہ پیچھے دیکھیں پانی. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ. ابھی میں برج سے اتر رہا ہوں. یہ برج ہے. اچھا یہاں پہ برج کو کبری کہتے ہیں عربی میں. تو مجھے شروع میں کافی ڈیفیکلٹ ہوا کہ کبری کبری کبری. تو بعد میں کسی نے مجھے بتایا کہ کبری جو ہے وہ برج کو کہتے ہیں. تو اب میرے لیے ایزی ہے کیونکہ یہاں پہ ڈائریکشن جو ہیں وہ کہتے ہیں فرام دا فرسٹ کبری اینڈ سیکنڈ کبری تھرڈ کبری. اس طرح اس کی رینج ہے ایریا کے حساب سے وہ جو ہے نا گائیڈ لائن دی جاتی ہے. اور یہ دیکھیں پورا پانی پانی ہو گیا یہاں پہ الحمدللہ. یہ دیکھیں بارش کے بعد پانی یہاں پہ بھی جمع ہو گیا اور یہ اب ڈریننگ ہو رہی ہے پانی کی. پانی جو ہے آہستہ آہستہ آگے کی طرف جا رہا ہے. اچھا یہ کھڑا ہوا پانی دیکھ کے پاکستان کی یاد آ گئی جب ہمارے ایریاز میں جو ہے پانی کھڑا ہو جاتا ہے. تو یہ اب تو بارش رک گئی ہے تقریباً ہلکی ہلکی سی ہے. یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی ساری. یہ دیکھیے جی بسیز جا رہی ہیں پانی سے بھرا ہوا ایریا ہے یہ ماشاء اللہ. آج سعودیہ میں مکہ میں بارش ہو رہی ہے. آج جمعے کا دن ہے ماشاء اللہ. مبارک مبارک اور الحمد للہ اللہ نے بڑا کرم کر دیا. یہ دیکھیں بادلوں سے بھرا ہوا سما ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور یہ بارش ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مکہ میں ایک اور بارش.
الحمد لله. السلام علیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبوی میں ہی یہ اس کا انٹرنس گیٹ ہے. یہ ساری ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ, نور ہی نور چاروں طرف, نور ہی نور, نور ہی نور. سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ. یا اللہ تیرا شکر میرے والے, جزاک اللہ ماشاءاللہ. انٹری گیٹ مدینہ شریف مسجد نبوی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نبی اللہ. یا اللہ یا اللہ تیرا شکر ہے. گنبد خضرا فرسٹ سائٹ, پہلی نظر, الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. مسجد نبوی کا اندرونی حصہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. روضہ رسول میں دخول, انٹری, شکر الحمدللہ فائنلی انٹری کا رستہ مل گیا اور اب انٹر ہو رہے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ریاض الجنہ ساری جگہ پیچھے ریاض الجنہ ہے جہاں پہ نماز ادا کرتے ہیں, نفل ادا کرتے ہیں. پیچھے تک انٹری چل رہی ہے یہاں پہ الحمدللہ. ساری جگہ پیچھے جتنی بھی بیکس, یہ ساری ایریا یہاں پہ نوافل ادا کیے جاتے ہیں ریاض الجنہ. Yes.
ماشاء الله منبر رسول صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يلا بيسار يلا يا شيخ لكنه لا يسبب الموت في ظن الناس وعلم الناس. ما شاء الله یہ کور ہو رہے ہیں سارے جب بند باندھے ہوئے تھے چھتریاں ساری بند ہو گئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ روزہ رسول السلام علیکم یا محمد الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ہر نماز کے بعد جنازہ اٹھتا ہے یہاں سے نماز جنازہ ہوتی ہے جنازہ کی نماز جنۃ البقیع السلام علیکم حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کی قبر مبارک ہو بالکل دیوار کے بالکل پاس ان سے پہلے جو ہے وہ امام حسن کی جنت البقیع سے گنبد خضرا کا بھی ہو اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے سب کی مغفرت فرمائے بہت وسیع قبرستان ہے مسجد نبی کے پاس اللہ سب کی مغفرت فرمائے سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اللہ تعالیٰ سب کی تمام جو ہے مشکلیں آسان کرے حشر کی اللہ سب کے درجات بلند فرمائے جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے آمین مدینہ منورہ بالکل مسجد نبی کے باہر عمارتیں بہت سکون ہے اس ایریے میں اور ماشاءاللہ کبوتر اور پیچھے سارے کبوتر ہی کبوتر سارے کھانے دانہ کھانے کوئی یہاں بھوکا نہیں رہتا سب کچھ وافر ہے ماشاءاللہ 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 شکر الحمدللہ مدینہ شریف اور یہ کبوتر چاروں طرف کبوتر ہی کبوتر مزے کی بات ہے آج میں نے اٹیلین ڈش ٹرائی کی اس میں نے اٹیلین پیزا لیا لیکن وہ پیزا جو ہے وہ میں نے کھانا شروع کیا تھوڑی دیر تو پہلے تو اچھا لگ رہا تھا لیکن اس کے بعد پھر یہ دیکھیں وہ پڑا تھا اصل میں وہ تھا اس کا جو دمبا ہوتا ہے دمبے کے گوشت کا تھا وہ مجھے ہما کھانی شروع ہوگی تو میں تو بس ہوگی میری میں نے کہا پھر ان کو کھلائیں ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی تھوڑی دیر تک کیا چیز ڈال دی میں نے ان کو اچھا ایک دو کو تو ڈالی پہلے ان کو پتہ ہی نہیں لگا جب دانہ خالی ہوا نا یہاں سے تو دو نے کھایا انہوں نے کہا یار ہے بڑی مزے سی چیز ہے پھر سارے آگے کھانے ہم دیکھو پیچھے لائن لگی ہوئی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی کھائیں یار سبحان اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صبح صبح فجر کی نماز کے بعد کا وقت گنبد خضرا سبحان اللہ سبحان اللہ Hi.